औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में एक बहुत ही खास, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह की रहमत आप पर मूसलाधार बारिश की तरह जरूर बरसेगी। आज का वजीफा अल्लाह के नामों पर मुनहसिर है और अल्लाह के नाम बड़े ही ताकत और तासीर वाले होते हैं, बड़े ही फजीलत वाले होते हैं। और जब आप अल्लाह के नामों के साथ अस्माए आजम को मिला लेंगे तो उसकी फजीलत और बरकत और ज्यादा बढ़ जाएंगी। जब बंदा अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारता है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे दरूद व सलाम का नजराना पेश करता है तो अल्लाह बड़ा खुश और राजी होता है। लेकिन जब बंदा अल्लाह को अस्माए आजम से पुकारता है तो अल्लाह की रहमत जोश मारती है और बंदे का काम बनता चला जाता है। तो मेरी अपनी तमाम बहनों और भाइयों से गुजारिश है कि जिस तरीके से आज मैं आपको अमल बताऊंगी इसी तरीके से अमल करें और इन तमाम फवाइद और फजाइल से मुस्तफीद हों जिनका मैं आज आपके साथ जिक्र करने लगी हूँ। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जिनकी शादियों में रुकावटें हैं, शादियां नहीं हो रही, बच्चों और बच्चियों की उम्रें जा रही हैं लेकिन अच्छा रिश्ता ही नहीं मिल रहा, या रिश्ता मिलता है तो टूट जाता है, मंगनी होती है तो टूट जाती है, यानी शादी तक बात ही नहीं जाती, या शादी हो गई है तो अज़दवाजी जिंदगी में बड़ी ही परेशानियां हैं, बड़ी ही रुकावटें हैं, मुसीबतें हैं, बंदिशें हैं। तो इन तमाम मुसीबतों से निजात पाने के लिए, इन तमाम परेशानियों का मैं आज आपको एक ही हल बताऊंगी। जो बंदा इस अमल को, इस वजीफे को सच्चे दिल के साथ करेगा, इंशाअल्लाह अगर उसकी शादी नहीं हो रही तो बहुत जल्द शादी हो जाएगी, और अगर बच्चियों के लिए आप अमल करेंगे तो बड़े अच्छे गिराने में उनके रिश्ते होंगे। अगर अज़दवाजी जिंदगी में कोई परेशानी है, कोई मुसीबत है, कोई बंदिश है, कोई रुकावट है तो वो भी खत्म हो जाएगी, बशर्त ये कि आपका यकीन पक्का होना चाहिए। उलमाए कराम बुजुर्गाने दीन का कहना है कि जिसे यकीन कामिल मिल गया उसे सब कुछ मिल गया। जिस बंदे का यकीन पक्का होगा अल्लाह रब्बुल इज्जत उस पर अपनी रहमत भरी नजरे करम जरूर जमाएगा और वो जो मांगेगा रब्बे करीम उसे जरूर अता करेगा। बस आपने गफलत नहीं बरतनी बल्कि अल्लाह पर कामिल यकीन के साथ आपने अमल करना है, वजीफे को शुरू कर देना है और अपना सारा मुआमला अल्लाह पे छोड़ देना है। फिर देखें अल्लाह की रहमत किस तरह बरसती है और इस वजीफे के मोजज़ात आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा। नंबर 2 पे ये वजीफा उन लोगों के लिए है जो तकलीफ में मुब्तला है, परेशानियों में मुब्तला है, बीमारियों में मुब्तला है। इसके अलावा एक परेशानी जाती नहीं कि दूसरी आन पड़ती है। तो इन तमाम तकलीफ से निजात पाने के लिए, बीमारियों से निजात पाने के लिए आज मैं आपको जो अमल बताऊंगी इस अमल को आप लाजिम करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी महलूक से बेहद मोहब्बत करता है। जैसे फरमान भी है कि अल्लाह इंसान को इसकी माँ से ज्यादा प्यार करता है, यानी अल्लाह का प्यार बंदे के लिए 70 गुना ज्यादा है। रब्बे करीम 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। अल्लाह ताला से ज्यादा कोई जात हलीम नहीं, कोई जात रहीम नहीं, कोई जात रहमान नहीं। ना वो बदला लेता है और ना ही गुनाह करने पर फौरन सजा देता है, और ना ही गुनाह करने पर रिज़्क़ के दरवाजों को बंद करता है, और ना ही इस शख्स पर कोई अजाब लाता है। ये हम मुसलमानों की बड़ी ही ज्यादा खुशकिस्मती है कि हम कदम कदम पे गुनाह करते हैं लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें अजाब नहीं देता, और ये इसकी बरकत है कि हम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मती हैं। हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब इस दुनिया से कूच कर रहे थे तो नबी की जुबान पे सिर्फ एक ही बात थी, या अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे, या अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे। तो ये बस हमारे नबी का ही वसीला है कि हम गुनाह करते हैं तो अल्लाह करीम ना तो हमें अजाब में मुब्तला करता है और ना ही हमारी शक्लों को बिगाड़ता है। इससे पहले जितनी भी कौमें हैं किसी
کی قوم کی شکل بدل گئی، کسی پر بہت زیادہ عذاب آ گیا، لیکن ہم گناہ بھی کرتے ہیں، اللہ کی نافرمانیاں بھی کرتے ہیں، لیکن ہماری نہ تو شکلیں بگڑتی ہیں اور نہ ہی ہمیں اللہ رب العزت کوئی عذاب میں مبتلا کرتا ہے، اور یہ سب ہمارے نبی کا وسیلہ ہے۔ ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا۔ اللہ کے نام میں آپ کو جو بتاؤں گی، ان ناموں میں ایسی تاثیر ہے، ایسی صداقت ہے کہ جو بندہ صداقت دل سے اس کا ورد کرے گا، اللہ رب العزت اس کی مشکلات کو ختم کرے گا، اس پر راحت اور آسانیاں بھیجے گا۔ ایسے ہی اس میں پاک ہے جس سے انسان کی بیماریاں بھی ختم ہو جائیں گی، دل کو سکون ملے گا۔ لا علاج بیماریوں کا ایک ہی حل میں آج آپ کو بتاؤں گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ پر کوئی دوائی بھی اثر نہیں کر رہی تو پھر بھی آپ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ مرض جسم کے ریشے ریشے سے ختم ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت مرض کو نچوڑ کر جسم سے باہر نکال دے گا اور آپ کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے گا، بشرط یہ کہ آپ کا موت کا وقت قریب نہ آ گیا ہو۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ بفضل خدا اللہ کی رحمت آپ پر موسلادھار بارش کی طرح ضرور برسے گی۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصی اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل پہ آپ کو جتنے بھی چینلز کا شارٹ آؤٹ دیا جائے ان چینلز پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ جس طرح میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے کہ جو لوگ پریشان حال ہیں، رکاوٹیں ہیں، بندشیں ہیں، شادیاں نہیں ہو رہی یا ازدواجی زندگی درست نہیں، تو وہ لوگ اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کریں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے روزانہ نماز عصر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ جانا ہے۔ 1100 مرتبہ آپ نے یا لطیف یا حلیم اللہ الصمد کا ورد کرنا ہے۔ یا لطیف یا حلیم اللہ الصمد، یہ ایک مرتبہ ہو گیا۔ یا لطیف یا حلیم اللہ الصمد، یہ 2 مرتبہ ہو گئے۔ اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے آپ نے 1100 مرتبہ اللہ کے ان ناموں کو پڑھنا ہے، اسماء اعظم کو پڑھنا ہے۔ اس کے اول آخر آپ نے 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ درود آپ کوئی چھوٹا بھی پڑھ سکتے ہیں، جبکہ درود ابراہیمی کی زیادہ فضیلت ہے۔ تو میری اپنی بہنوں اور بھائیوں سے یوں ہی گزارش ہے کہ 5 منٹ زیادہ لگ جائیں، لیکن درود ابراہیمی اگر پڑھیں گے تو اس کے فوائد و فضائل وظیفے کے ساتھ اور زیادہ بڑھ جائیں گے، یعنی وظیفے کی تاثیر، وظیفے کی طاقت اور زیادہ بڑھ جائے گی۔ اللہ کے تینوں ناموں کو 1100 مرتبہ پڑھیں۔ اول آخر جب درود پاک پڑھ لیں، اپنے خالی ہاتھوں کو اللہ کی بارگاہ میں اٹھانا ہے اور اپنے مقصد کے لیے، حاجت کے لیے، خواہش کے لیے اللہ رب العزت سے رو رو کر، گڑ گڑا کر، نہایت عاجزی انکساری سے دعا مانگنی ہے۔ نمبر 2 پہ یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے جو پریشان حال ہیں، مصیبتوں میں مبتلا ہیں، تو انہیں چاہیے کہ پریشانیوں، مصیبتوں سے نجات پانے کے لیے، غموں سے نجات پانے کے لیے، دل کو سکون عطا کرنے کے لیے آپ نے روزانہ یا لطیف یا حلیم یا ذل جلال والاکرام کا ورد کرنا ہے۔ یا لطیف یا حلیم یا ذل جلال والاکرام، آپ نے ان کلمات کو، ان اسماء اعظم کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے، اور جس طریقے سے عمل بتایا ہے اسی طریقے سے عمل کریں۔ اول آخر درود شریف پڑھیں، اللہ رب العزت سے حاجت کے لیے، خواہش کے لیے، پریشانی کو، مصیبت کو ختم کرنے کے لیے، غموں سے نجات پانے کے لیے، دل کو سکون کے لیے آپ نے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ نمبر 3 پہ جو عمل آپ نے کرنا ہے وہ ہے بیماریوں سے نجات پانے کا وظیفہ، بیماریوں سے شفا پانے کا وظیفہ، بیماریاں جڑ سے ختم کرنے کا وظیفہ۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے ایک دودھ کا گلاس لینا ہے یا پانی کا گلاس لینا ہے یا میڈیسن لینی ہے، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ جو آپ کے پاس چیز ہے وہ آپ نے رکھ لینی ہے اور اس پہ آپ نے 1111 مرتبہ یا لطیف یا سلام یا حلیم کا ورد کرنا ہے۔ یا لطیف یا سلام یا حلیم، اس کے اول آخر بھی آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اللہ رب العزت سے دعا مانگنی ہے۔ جو چیز آپ کے پاس پڑی ہوگی، چاہے دودھ
دودھ ہے، پانی ہے، میڈیسن ہے، اس پہ آپ نے پھونک مار دینی ہے اور مریض کو کھلا دینی ہے۔ اگر مریض خود یہ عمل کرے گا تو اس کا زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے مسلسل 21 دن تک جاری رکھنا ہے اور ان تمام فوائد و فضائل سے مستفید ہونا ہے جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔